अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। सियासी तज्ज़ियों और तबसरों के साथ फिर से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज का जो रन डाउन है वो आपके साथ शेयर कर लेती हूँ। तकरीबन 4 से 5 खबरें हैं जो एक शॉर्ट से वीडियो में मैं सबूतों के साथ आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। सबसे पहले तो एक खबर आपके तक ये शेयर करनी है कि अडयाला जेल में फाइनली इमरान खान, फवाद चौधरी के भाई और मिशाल यूसुफजई, अलीमा खान और बुशरा बीबी, इन सब के दरमियान शदीद किस्म का झगड़ा हुआ है, तकरार हुई है। किस बात पे हुई है? 24 नवंबर की कॉल पे। लेकिन असल मामला क्या थे, इमरान खान को क्या नहीं बताया जा रहा था, क्या चीज़ें उनसे छुपाई जा रही थी, उसके बारे में आपको ब्रीफ करूंगी। इसके अलावा केपीके हाउस ने जो फैसला किया था कि जनाब वहाँ पे जो छापा पड़ा था पुलिस का, तो उन्होंने कहा था कि आईजी जो हैं इस्लामाबाद के, उनके खिलाफ हम मुकदमा दर्ज करवाएंगे। तो फाइनली गंडापुर ने ये फैसला वापस ले लिया है, जिसके बाद गंडापुर के ऊपर शदीद तनकीद जो है वो शुरू होने जा रही है पीटीआई की तरफ से। इसके बारे में आपको बताऊंगी। इसके अलावा इमरान खान ने जो सिविल नाफरमानी की तहरीक शुरू करने की बात की थी, उसको इमरान खान के अपने ही वुज़रा और अपने ही लोगों ने बुरे तरीके से नाकाम बना दिया है। बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों ने नवंबर 2024 में इतना पैसा माशाल्लाह से पाकिस्तान में भेजा है कि पिछले सारे रिकॉर्ड्स जो हैं वो टूट गए हैं। उसके क्या एग्जैक्ट अदाद शुमार हैं वो आज आपके सामने रखूंगी। और इसके अलावा 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस केस जो है वो अपने आखिरी मराहल में दाखिल हो चुका है, उसके बारे में भी आपको अपडेट करूंगी। तो चलिए जनाब शुरू करते हैं पहली खबर से। अच्छा जी, अगर हम सबसे पहले बात करें सिविल नाफरमानी की जो तहरीक के बारे में इमरान खान ने कॉल दी थी, इमरान खान साहब ने तो ज़ाहिर बात है ये सोचा होगा ना कि बज़ाहिर जो एक लड़ाई है वो तो पॉसिबल नहीं हो रही, और वो तो फ़ौज के साथ हम नहीं जीत सकते, तो क्यों ना उनको इस तरीके से नुकसान पहुंचाया जाए कि जो जो कारोबार वो करते हैं। बल्कि बहुत सारे लोगों के ज़हनों में ये सवाल होगा कि फ़ौज जो है वो कारोबार क्यों करती है? फ़ौज का काम तो कारोबार करना नहीं है, उनका काम तो सरहदों के ऊपर हिफाजत करना है। तो अगर आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट में लिखेंगे और लाइक करेंगे और मुझे कहेंगे कि मैं आपको इस चीज़ का जवाब दूं, तो फिर मैं अलग से इसके ऊपर पूरी रिसर्च करके एक वीडियो बनाऊंगी कि फ़ौज पाकिस्तान में कारोबार क्यों करती है। ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि इमरान खान ने जब से ये कहा है कि सिविल नाफरमानी की तहरीक जो है उसको शुरू किया जाएगा और बाइकॉट किया जाए, और बिल्कुल उसी पैटर्न पे जैसे खान साहब माजी में भी कह चुके हैं कि हुंडी के ज़रिए पैसे भेजें, और माजी में भी खान साहब जो हैं वो लोगों को बिल्स फाड़ने की तरगीब देते रहे हैं। तो अब की बार जनाब मामलात कुछ इस तरह से हैं कि खुद पीटीआई के सपोर्टर्स जो हैं और खान साहब के जो अपने वुज़रा हैं वो इस चीज़ के लिए, इसको शुरू करने के लिए खान साहब को सपोर्ट नहीं कर रहे। अब खान साहब ने कहा था कि जो नवंबर का महीना गुजरा है इसमें भी जो है ना वो आप लोगों ने रेमिटेंसेस पाकिस्तान में नहीं भेजनी, लेकिन मैं आपके सामने जो अदादो शुमार रखने जा रही हूँ कि बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी जो हैं, ओवरसीज पाकिस्तानी, उन्होंने नवंबर 2024 में कितने अरब डॉलर्स जो हैं वो पाकिस्तान भेजे हैं, तो वो सुनकर आप हैरान रह जाएंगे। नवंबर के महीने में सिर्फ यूएई से जो पाकिस्तान में पैसे भेजे गए हैं वो 61.94 यानी कि 62 करोड़ डॉलर्स जो हैं वो बनते हैं। बरतानिया में रहने वाले जो ओवरसीज पाकिस्तानी हैं उन्होंने तकरीबन 40.99 यानी 41 करोड़ डॉलर्स जो हैं वो भेजे हैं। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने रवा माली साल के 5 माह में वर्कर्स के तरसीलात की तफसीलात को जारी किया है। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान जो है उनके मुताबिक रवा माली साल के 5 माह में पिछले माली साल के इसी अरसे के मुकाबले में 33% ज़्यादा रकम रिकॉर्ड की गई है। यानी कि वो लोग जो सिविल नाफरमानी की तहरीक को शुरू किए बैठे हैं, जब से ओवरसीज पाकिस्तानियों को ये बात पता चली है, बल्कि उल्टा उन्होंने 33% ज्यादा रकम जो है वो पाकिस्तान भेजी है। इस वक्त एक और बहुत अहम खबर जो है वो आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ जनाब। 190 मिलियन पाउंड का जो केस खान साहब के ऊपर, बुशरा बीबी के ऊपर चल रहा था, वो अब फाइनली अपने आखिरी मरहले में दाखिल हो चुका है। इमरान खान और बुशरा बीबी ने 342 का बयान जो है वो रिकॉर्ड करवा दिया है। क्या तफसीलात हैं आपके सामने रख देती हूँ। इमरान खान और उनकी अहलिया यानी कि बुशरा बीबी के खिलाफ 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का जो केस है वो अपने आखिरी मराहल में दाखिल हो चुका है। रावलपिंडी की अडयाला जेल में 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस पर तवील समाअत हुई, और एहतसाब अदालत के जो जज हैं नासिर जावेद राना, उन्होंने समाअत की। बानिया पीटीआई को कमरा अदालत में पेश किया गया और उनकी अहलिया बुशरा बीबी 10 समाअतों के बाद अदालत के अंदर जो है वो आज पेश हुई। आपको पता है कि इससे पहले बुशरा बीबी को मुतादिद बार बुलाया गया और वो हर बार ये कहती रही कि उनकी तबीयत ठीक नहीं है, लेकिन डी चौक में उन्होंने एहतजाज को लीड किया था। अदालत ने बुशरा बीबी के हाजिर होने पर नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जो है वो जारी किए थे।
لیکن اب کی بار انہوں نے جناب ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری معطل کر دیے۔ عمران خان اور بشرا بی بی نے 342 کے سوال نامے کے جواب جو ہیں وہ فائنلی ریکارڈ کروا دیے۔ بانیہ پی ٹی آئی نے اپنے دفاع میں گواہ پیش کیے اور اس کے متعلق عدالت کو آگاہ کیا، جبکہ بشرا بی بی نے عدالت کو یہ بتایا کہ وہ کوئی گواہ پیش نہیں کرنا چاہتی۔ عدالت نے 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس پر سماعت کے لیے 12 دسمبر تک اس کو ملتوی کر دیا ہے اور اس کے بعد فائنلی جو ہے وہ فیصلہ سنایا جائے گا۔ ایک اور بہت اہم خبر جو اس وقت آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں جناب، ملاحظہ فرمائیے گا کہ کے پی کے ہاؤس پر چھاپا۔ خیبر پختونخوا حکومت جو ہے انہوں نے آئی جی اسلام آباد پر جو مقدمے کا اندراج ہے اس سے وہ پیچھے ہٹ گئے ہیں۔ کیا معاملات ہیں آپ کے سامنے رکھ دیتی ہوں۔ ذرائع کے مطابق ابھی تک جو خبریں آ رہی ہیں اس کے اکارڈنگلی حکومت نے آئی جی اسلام آباد کے خلاف ایف آئی آر جو ہے وہ درج نہیں کروائی اور آئی جی اور چیف سیکرٹری نے وزیر اعلیٰ کو مقدمہ درج نہ کرنے پر بھی آمادہ کر لیا۔ ذرائع کا کہنا یہ ہے کہ کے پی کے حکومت مقدمے سے متعلق صوبائی کابینہ کے فیصلے پر عمل درآمد بھی نہیں کرے گی اور کابینہ نے آئی جی اسلام آباد اور 600 اہلکاروں اور کے پی کے میں مقدمہ درج کرانے کا جو فیصلہ ہے جو کیا تھا اس سے بھی پیچھے ہٹ گئے۔ ذرائع کا کہنا یہ ہے کہ چیف سیکرٹری اور آئی جی نے قانونی پہلوؤں سے متعلق وزیر اعلیٰ کو جو ہے وہ آگاہ کیا اور ان کو جو بریفنگ دی اس میں بتایا کہ واقعہ جہاں پر ہوا ہے وہاں پر مقدمہ درج کرایا جا سکتا ہے۔ اگر یہاں مقدمہ درج کیا گیا تو افسران کے خلاف مقدمات کے لیے اسے جواز بنایا جائے گا۔ بریفنگ میں یہ بھی کہا گیا کہ کل کو ہمارے افسران کے خلاف دیگر جو صوبے ہیں اس میں بھی پھر مقدمات درج ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اور مقدمہ اندراج پر وزیر داخلہ محسن نقوی نے آئی جی کے پی کے سے رابطہ کیا۔ ایڈوکیٹ جنرل نے بھی کے پی کے ہاؤس اسلام آباد میں پولیس چھاپے سے متعلق کابینہ کو آگاہ کیا اور مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر محمد علی سیف جو ہے ان کا کہنا تھا کہ اس مسئلے پر قانونی پہلوؤں کا جائزہ لیا جا رہا ہے۔ ایڈوکیٹ جنرل کے پی اور سٹاف اس پر کام کر رہا ہے انہوں نے کہا، اور پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اس کے اوپر ایکشن لیا جائے گا۔ خیبر پختونخوا کابینہ کے فیصلے کے تحت انسپیکٹر جنرل یعنی کہ آئی جی پولیس اسلام آباد کے اوپر ایف آئی آر درج کرانے کے لیے پشاور کے تھانے میں درخواست جو ہے وہ جمع کرائی گئی تھی اور اب فائنلی جو فیصلہ ہوا ہے اس کے بارے میں نے آپ کو بتا دیا ہے۔ اب دیکھیے گا کہ پی ٹی آئی کی طرف سے گنڈا پور کو بہت زیادہ بیک لیش کا سامنا کرنا پڑے گا۔ آپ کو یاد ہی ہے ابھی کچھ ہی دن پہلے جو گنڈا پور ہیں انہوں نے گالیاں دی تھیں عمران ریاض خان کو اور ان کے بارے میں جو کچھ کہا تھا وہ سب کچھ تو آپ نے سن لیا تھا۔ بہرحال جناب کے پی کے کابینہ نے جو آئی جی اسلام آباد پر مقدمے کے لیے پشاور میں درخواست جمع کرائی تھی اس کو اب واپس لینے کا فیصلہ کر لیا ہے اور مقدمے کے اندراج سے اب وہ لوگ فائنلی پیچھے ہٹ گئے ہیں۔ اب جو گنڈا پور ہیں ان کو کتنا بیکلش سہنا پڑتا ہے یہ تو آنے والا وقت بتائے گا۔ اس کے علاوہ جناب ایک اور اہم خبر جو اس وقت آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں وہ یہ ہے کہ اڈیالہ جیل میں عمران خان، ان کا خاندان اور ان کے پارٹی رہنماؤں کے درمیان 24 نومبر کے احتجاج کی جو تکرار ہے اس کے اوپر جو ہے وہ کافی معاملات خراب ہو چکے ہیں، تکرار ہو رہی ہے۔ کیا تفصیلات ہیں ذرا یہ ملاحظہ فرمائیے، اور یہ ابھی تک کی تازہ ترین خبر ہے۔ راولپنڈی میں اڈیالہ جیل میں توشہ خانہ کیس 2 کی سماعت کے دوران عمران خان جو ہیں وہ ان کی فیملی اور دیگر رہنما کے درمیان جو ہے وہ کافی تکرار ہوئی۔ تکرار جو ہے وہ عمران خان، بشرا بی بی، علیمہ خان، فیصل چودھری، بیرسٹر گوہر اور مشال یوسفزئی کے درمیان ہوئی۔ یہ سب آپس میں لڑ کے وہاں پر جو ہے وہ پاگل ہوئے تھے۔ پی ٹی آئی رہنماؤں میں تکرار جو ہے وہ 24 نومبر کے احتجاج کے اوپر جو ہے وہ ہوئی، جو 24 نومبر والا سارا معاملہ ہوا۔ ذرائع میں کے تھرو جو خبریں آ رہی ہیں وہ یہ پتہ چل رہا ہے کہ بشرا بی بی نے احتجاج سے متعلق بانیہ پی ٹی آئی کو بریف کیا۔ ان کی بریفنگ کے بعد احتجاج سے متعلق کمرہ عدالت میں مباحثہ شروع ہو گیا۔ بشرا بی بی نے بانیہ پی ٹی آئی کو یہ بتایا کہ احتجاج کے لیے پنجاب سے کوئی بھی نہیں نکلا آپ کے لیے، اور بیرسٹر گوہر نے مداخلت کرتے ہوئے یہ کہا کہ پنجاب کے 5000 لوگ جو ہیں وہ گرفتار ہیں، یعنی بیرسٹر سیف نے تو ان کو یہ بتایا ہوا تھا کہ پنجاب کے 5000 لوگ گرفتار ہو گئے خان صاحب کے پیچھے، جبکہ بشرا بی بی نے کہا وہاں سے تو نکلا ہی کوئی نہیں، اور حقیقت یہ کہ کوئی بھی نہیں نکلا۔ مگر انہوں نے پنجاب میں پارٹی پر کریک ڈاؤن اور گرفتاریوں کا بانیہ پی ٹی آئی کو جب بتایا تو علیمہ خان نے وکیل جو ہیں فیصل چودھری، فواد چودھری کے جو بھائی ہیں، ان سے سوال کیا کہ عمران خان کو اخبارات اور دیگر سہولیات کیوں نہیں دی جاتی جیل کے اندر تاکہ وہ خود دیکھ سکیں کہ کیا صحیح ہے کیا غلط ہے۔ اس پر انہوں نے کہا کہ میں جو کر سکتا ہوں وہ میں کر رہا ہوں، سینئر پارٹی عہدیدار عدالت کیوں نہیں جاتے، یہ ان سے پوچھا گیا۔ علیمہ خان نے کہا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو مانیٹرنگ کمیشن بنایا تھا وہ کہاں ہے، اور مشال یوسفزئی نے مانیٹرنگ کمیشن کو روکنے کا الزام جو ہے وہ فیصل چودھری پہ لگا دیا اور کہا کہ اس کے ذمہ دار فیصل چودھری ہیں۔
اس پر فیصل چودھری جو ہیں انہوں نے جواب دیا اور انہوں نے کہا کہ کمیشن عدالت نے یہ سب کچھ قائم کیا ہے، اسے میں کیسے روک سکتا ہوں۔ بیرسٹر گوہر جو ہیں اس کے بیچ میں وہ بول پڑے، انہوں نے کہا کہ فیصلے جو ہیں وہ پارٹی لیڈرشپ کے اوپر چھوڑے جائیں، احتجاج اور شہادتوں پر کوئی بات کرے گا تو پھر کنفیوژن ہوگی۔ ذرائع کا کہنا تھا کہ بانی پی ٹی آئی نے پھر کہا کہ پنجاب میں فسطائیت کی وجہ سے لوگ خائف ہیں اور ڈی چوک احتجاج میں ہمارے 200 لوگ جو ہیں وہ اب تک لاپتہ ہیں۔ پہلے سینکڑوں لوگ کہے تھے، اب کہہ رہے ہیں جی کہ 200 لوگ جو ہیں وہ لاپتہ ہیں۔ 26 نومبر کو سیکیورٹی فورسز نے اسلام آباد کے اندر جو مظاہرین سے ڈی چوک خالی کروایا تھا، جس میں گنڈا پور کے ساتھ بشرا بی بی جو ہیں وہ چلی گئی تھیں، اور ظاہری بات ہے کہ اپنے آپ کو کلیئر کرنے کے لیے خان صاحب کو انہوں نے یہ کہا کہ کروڑوں لوگ باہر نکلے تھے، اس میں ہزاروں لوگ جو ہیں، سینکڑوں لوگ جو ہیں وہ شہادت پا گئے ہیں، مر گئے ہیں، اور یہ کہا تھا کہ پنجاب سے 5000 لوگ جو ہیں وہ اب تک گرفتار ہیں۔ تو خان صاحب تک اس کا مطلب یہ ہے کہ صحیح خبر اندر نہیں پہنچائی جاتی۔ اس کے بارے میں جو علیمہ خان کہتی ہیں میں ان کی بات سے ایگری کرتی ہوں۔ بہرحال جناب یہ تھا آج کا ویڈیو، باری ہے جی آپ لوگوں کی کامنٹ سیکشن میں بتائیے آپ ان تمام چیزوں کے بارے میں کیا سوچتے ہیں۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نے کے بعد۔